والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. اسٹیج پر رقم افروز معزز حضرات، رکن اسمبلی کونیرو برپا صاحب، جناب صدام حسین صاحب چیئرمین بلدیہ، اور معزز جو ہستیاں اسٹیج پر رقم افروز ہیں اور حاضرین مجلس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تحدیث بن احمد کے طور پر ہم سب سے پہلے اللہ رب العزت کے شکر گزار ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اپنی ایک اہم اور بنیادی سب سے بڑا عظیم کارنامے کی خدمت کے لیے قبول فرمایا ہے. اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ اللہ رب العزت نے اس حقیر کو اس کے لائق بنایا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت اور تمام کی دعاؤں کے ساتھ کہ ہم قادم حیات جب تک بھی ہوں اس کی صحیح خدمت برائے انجام دیں گے. اس کام کی تکمیل کے لیے گورنمنٹ اپینڈ کے لیے کونیرو کونپا صاحب رکن اسمبلی اور جناب احمد حسین صاحب چیئرمین بلدیہ، جناب صدام حسین صاحب اور مساجد فیڈریشن اور تمام جو صدور ہے جنہوں نے اپنا لیٹر دے کر اپنی ہمت اور تائیدوں سے مجھے جو نوازا ہے، ان کی دعاؤں اور ان کی ہمت افزائیوں کا یہ نتیجہ رہا. الحمدللہ یہ کام پائے تکمیل تک پہنچ چکا ہے. ہم امید کرتا ہوں میں اس بات کی کہ تمام حضرات کا میں ممنون و مشکور بھی ہوں اور سب لوگوں کے تعاون کا امید دے رکھتا ہوں. آخر میں حکومت تلنگانہ کا شکر گزار ہوں اور وہ بورڈ جو تلنگانہ اسٹیٹ میں فساد سے جو متعلق ہے میں اس کا بھی شکر گزار ہوں. اللہ رب العزت ہمیں اس کی صحیح خدمت انجام دینے کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.